सक्सेसफुल लाइफ के लिए सबसे पहले ये जानने की कोशिश करें कि आपकी जिंदगी को कौन इन्फ्लुएंस कर रहा है। हम अपनी सोसाइटी से, इर्द गिर्द के लोगों से इन्फ्लुएंस हो रहे होते हैं, लेकिन हम फील नहीं कर पाते क्योंकि इन्फ्लुएंस बहुत आहिस्ता आहिस्ता हमारी जिंदगी को चेंज करता जाता है। अगर आप ऐसे लोगों के बीच रहते हैं जो जितना कमाते हैं सारे का सारा खर्च कर देते हैं, तो आप भी जितना कमाते हैं सारा खर्च करने लगते हैं। अगर आप ऐसे लोगों के बीच रहते हैं जो वीडियो गेम्स की बजाय ग्राउंड में जाकर क्रिकेट खेलते हैं, तो ज्यादा चांसेस यही हैं कि आप भी ग्राउंड में जाने लगेंगे। अगर आप ऐसे लोगों के दरमियान हैं जो किताबें नहीं पढ़ते, तो ज्यादा चांसेस यही हैं कि आप भी ज्यादा किताबें नहीं पढ़ पाएंगे। हमारे आसपास के लोग हमें अपने साथ आहिस्ता आहिस्ता धकेलते जाते हैं, यहाँ तक कि 10 साल के बाद हम खुद से ये पूछने पर मजबूर हो जाते हैं कि हम यहाँ कैसे पहुंचे। अगर आप चाहते हैं कि आगे चलकर आपकी लाइफ ऐसी हो जैसी आपने खुद के लिए डिजाइन कर रखी है, तो आपको गौर करते रहना होगा कि वो कौन लोग हैं जो आपको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं। क्या आपको वो लोग इन्फ्लुएंस कर रहे हैं जो वैसी ही लाइफ गुजार रहे हैं जैसे आप चाहते हैं और जो कामयाब हैं, या वो लोग इन्फ्लुएंस कर रहे हैं जो इस लाइफ के बिल्कुल ऑपोजिट जी रहे हैं। अगर आप अपने आप को एनालाइज करना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं कि वो कौन लोग हैं जो आपको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, तो अपने आप से 3 क्वेश्चंस पूछें। पहला क्वेश्चन ये है कि मैं किन लोगों के दरमियान रहता हूँ। आप उन लोगों पर गौर करें जिनके साथ आप अपना ज्यादातर वक्त गुजारते हैं। उन सब लोगों को इवैल्यूएट करें जिनके बारे में आपको लगता है कि वो आपके करीब रहते हैं और आपको इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। तो पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि मैं किन लोगों के दरमियान हूँ, और दूसरा क्वेश्चन ये है कि वो मेरे साथ क्या कर रहे हैं, वो मुझसे किस तरह की बातें करते हैं और मुझसे किस तरह की बातें सुनना चाहते हैं, उनकी वजह से मेरे माइंड में किस तरह की थॉट्स आती हैं और उनकी वजह से मैं क्या फील करता हूँ। पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉइंट्स पर गौर करें। हो सकता है आपके गिर्द जो लोग हैं उनका इन्फ्लुएंस आप पर पॉजिटिव हो और वो इन्फ्लुएंस आपको एक सक्सेसफुल लाइफ की तरफ लेकर जा रहा हो, लेकिन फिर भी एनालाइज करना जरूरी है। उन लोगों में कोई तो ऐसा होगा जिसका इन्फ्लुएंस आपको आगे बढ़ने से रोक रहा होगा। और लास्ट क्वेश्चन आपने जो पूछना है वो ये है कि जो इन्फ्लुएंस आप किसी से ले रहे हैं वो पॉजिटिव है या नेगेटिव। पॉजिटिव इन्फ्लुएंस आपको लाइफ में वहां लेकर जाता है जहां आप यकीन नहीं कर पाते, लेकिन नेगेटिव इन्फ्लुएंस आपको लाइफ में जहां लेकर जाएगा वो भी आपके लिए नाकाबिले यकीन होगा। दोनों ही आपको कहीं ना कहीं ले जाएंगे, लेकिन आप जहां जाना चाहते हैं वहां दोनों में से कोई एक आपको लेकर जाएगा। आपको एनालाइज करके एक को अपनी जिंदगी से निकालना पड़ेगा। अगर कोई कहता है कि मैं कहाँ रहता हूँ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, और किन लोगों के साथ रहता हूँ इससे भी मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इसे इन सारी बातों पर एक मरतबा दोबारा नजर दौड़ानी चाहिए, क्योंकि इस दुनिया में हर चीज को हर दूसरी चीज से फर्क पड़ता है। हो सकता है कुछ चीजों से कम फर्क पड़ता हो, लेकिन फर्क पड़ता है। हर चीज का एक वजन है। आपने गौर इस बात पे करना है कि वो चीज तराजू के नेगेटिव साइड पे वजन को बढ़ा रही है या पॉजिटिव साइड पे। ये जान लेने में ही आपकी भलाई है कि आपकी डायरेक्शन क्या है, क्योंकि बेखबर रहना एक अच्छी पॉलिसी नहीं हो सकती, और अपनी लाइफ से बेखबर रहना ये तो कभी भी नहीं। ये तो बच्चों के साथ होता है कि वो नहीं जानते उन्होंने कहाँ जाना है और क्या करना है। खुद को रियलाइज कराएं कि बचपन खत्म हो चुका, अब आपके लिए बेहतर यही है कि अपना रास्ता खुद तलाश करें। अब आपको पता होना चाहिए कि आप क्या बनना चाहते हैं और क्या बन रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि आपके अंदर अच्छा क्या है और बुरा क्या है। आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन इन्फ्लुएंस कर रहा है। ये बहुत आसान है कि हम दूसरों के इन्फ्लुएंस के साथ उनकी डायरेक्शन में चलते जाएं। ये बहुत आसान है कि हम दूसरों की बातों में आकर कोई एक्शन लें। दरिया के बहाव के साथ बह जाना ये बहुत आसान है, इसके लिए कोई मेहनत नहीं करनी पड़ती। हवा की सिमत में उड़ना आसान है, लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि अगर आप हवा की मुखालिफ सिमत में उड़ना चाहते हैं तो क्या आपके परों में इतनी ताकत है? अगर आप दरिया के बहाव के ऑपोजिट तैरना चाहते हैं तो क्या आपके बाजुओं में इतनी ताकत है? जैसी लाइफ आपकी सोसाइटी आपके लिए चाहती है, क्या आपका ड्रीम उस लाइफ से अलग है और वैसी लाइफ जीने की ताकत आप में है? आपकी सोसाइटी आपको जो बनाना चाहती है, अगर आप उससे कुछ अलग बनना चाहते हैं तो आपको कुछ एक्शंस लेने होंगे। सबसे पहला एक्शन जो आपने लेना है वो है डिसएसोसिएशन। जब आप अपने आप से 3 क्वेश्चंस पूछ लेंगे कि आप किन लोगों के साथ रहते हैं, वो लोग आपके साथ क्या करते हैं और जो वो करते हैं वो सही है या गलत, और जब आपको इन सवालों के जवाब मिल जाएंगे तो फिर आपको एक मुश्किल डिसीजन लेना पड़ेगा, और वो मुश्किल डिसीजन ये है कि आपको कुछ लोगों से दूर रहना पड़ेगा। ये स्टेप लेना इतना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल है, लेकिन अगर आपको लगता है कि किसी इंसान का इन्फ्लुएंस आपको लाइफ में आगे बढ़ने से रोक रहा है और उससे दूर रहने में आपकी बेहतरी है और आप अपने स्टेप को एसेंशियल समझते हैं, तो फिर ये स्टेप उठा लें। अपने आप को नेगेटिव इन्फ्लुएंस से बचाने के लिए आपको ऐसे स्टेप्स लेने ही होंगे। ये एक ऐसी चॉइस
ہوگی جو آپ کی لائف کو بہتر بنا سکتی ہے۔ اور دوسرا ایکشن جو آپ نے لینا ہے وہ ہے لمیٹڈ ایسوسیشن۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو ہو سکتا ہے آپ کا زیادہ وقت ایسے لڑکوں کے ساتھ گزرتا ہو جو ہر وقت ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کا زیادہ تر وقت ایسے دوستوں کے ساتھ گزرتا ہو جو کافی شاپ پہ بیٹھ کر وقت ضائع کرتے رہتے ہیں۔ ان ایکٹیویٹیز میں تھوڑا وقت گزارنا غلط نہیں ہے، لیکن اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ 3 گھنٹے ویڈیو گیمز کھیلتے ہیں اور اپنی اسٹڈیز کو صرف آدھا گھنٹہ دیتے ہیں، آفس سے واپس آ کر دوستوں کے ساتھ 2 گھنٹے گزارنے نکل جاتے ہیں اور لیپ ٹاپ پر فری لانسنگ کو صرف آدھا گھنٹہ دیتے ہیں، تو آپ کو اس سب کو بیلنس کرنے کی ضرورت ہے۔ انٹرٹینمنٹ کے لیے 3 گھنٹے اور اسٹڈیز کے لیے صرف آدھا گھنٹہ، ابھی تو ایسا لگتا ہے اس سے کچھ زیادہ فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر آپ 10 سال تک اسی روٹین کے ساتھ چلیں گے اور جب آپ اپنے روز کے 3 گھنٹوں کو 10 سال کے 3650 دنوں سے ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کے پاس 10,950 گھنٹے بنیں گے، اور جب اپنے آدھے گھنٹے کو 3650 سے ملٹیپلائی کریں گے تو آپ کے پاس صرف 1825 گھنٹے بنیں گے۔ لیکن اس وقت دکھ کی بات یہ نہیں ہوگی کہ ایک نمبر زیادہ ہے اور دوسرا نمبر کم ہے، دکھ اس بات کا ہوگا کہ ان کم نمبرز کی وجہ سے آپ لائف میں کتنا پیچھے رہ گئے ہیں۔ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف آگے چل کر بھی ایوریج لائف ہی رہے، یہ تو بہت آسان ہے، آپ کو کچھ بھی کرنے سے پہلے کچھ سوچنے کی ضرورت نہیں۔ لیکن سکسیسفل وہ لوگ ہوتے ہیں جو اپنا وقت اور پیسہ خرچ کرنے سے پہلے دونوں کا وزن کرتے ہیں۔ آپ اپنا زیادہ پیسہ اپنی نیڈز پوری کرنے کے لیے خرچ کر رہے ہیں یا اپنی ڈیزائرز پوری کرنے کے لیے؟ آپ اپنا زیادہ وقت اپنے ضروری کاموں پر خرچ کر رہے ہیں یا غیر ضروری کاموں پر؟ آپ کو دونوں کا وزن کرنا ہوگا۔ اگر ایسا نہیں کریں گے تو آپ کو ریئلائز بھی نہیں ہوگا کہ آپ اپنا بہت اہم وقت بہت ہی معمولی لوگوں پر خرچ کر رہے ہوں گے۔ اپنا قیمتی وقت ان لوگوں کو دیں جو آپ کے وقت کو اور زیادہ قیمتی بنا دیں، اور تھوڑا سا کیجول ٹائم کچھ دوسرے لوگوں کے ساتھ سپینڈ کر سکتے ہیں، لیکن لوگ اکثر اس کے اپوزٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ اس ٹریپ میں پھنس چکے ہیں تو اس میں سے باہر آنے کی کوشش کریں۔ برے انفلوئنس سے بچنے کے لیے یہ ضروری نہیں کہ آپ ایسے لوگوں کو مکمل طور پر اپنی زندگی سے نکال دیں، بلکہ خود سے کمٹمنٹ یہ کریں کہ ایسے لوگوں کو اپنے وقت کا بہت کم حصہ دیں گے اور اپنا زیادہ وقت ایسے لوگوں اور ایسے کاموں کو دیں گے جو آپ کی لائف کو بیٹر بنائیں۔ یہ آپ کی اپنی لائف ہے اور آپ اپنی مرضی سے جس کے ساتھ چاہیں وقت گزاریں، جتنا چاہیں اتنا وقت گزاریں، لیکن اگر زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں تو اپنے لیے پرائیورٹی سیٹ کریں، کیونکہ ہر انسان کے پاس لمیٹڈ ٹائم ہے اور عقل مندی اسی میں ہے کہ اپنے وقت کو سوچ سمجھ کر انویسٹ کریں۔ اگر آپ کے پاس 10,000 روپے ہیں اور 2,000 آپ فن کے لیے خرچ کر دیتے ہیں اور 8,000 اپنی ضرورت کے لیے خرچ کرتے ہیں تب تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ اس پرسنٹیج کو ریورس کر دیں گے تو کیا ہوگا؟ ضروری یہ ہے کہ اپنا زیادہ پیسہ وہاں خرچ کریں جہاں سے آپ کی ضرورت پوری ہو رہی ہو، اور جہاں سے آپ کو تھوڑے سے وقت کے لیے انٹرٹینمنٹ مل رہی ہو وہاں اپنا کم سے کم پیسہ خرچ کریں۔ وقت کو صحیح استعمال کرنے کی ایک ٹرک یہ ہے کہ اسے پیسے کی طرح استعمال کریں، کیونکہ اکثر لوگوں کی نظر میں پیسے کی اہمیت تو ہوتی ہے لیکن وقت کی نہیں۔ زیادہ تر لوگ پیسے کے استعمال کو جانتے ہیں لیکن وقت کے استعمال کو نہیں۔ جیسے آپ اپنی انکم کا 80 یا 90% اپنی ضروریات کے لیے خرچ کرتے ہیں اور باقی اپنی خواہشات پوری کرنے کے لیے، تو اسی طرح اپنے وقت کا زیادہ حصہ ضروری کاموں پر خرچ کریں اور جو وقت بچ جائے اسے انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال کریں۔ اپنی لائف کے جج آپ خود ہیں، آپ کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ کن لوگوں کو آپ نے زیادہ وقت دینا ہے، کن لوگوں کے ساتھ کم وقت گزارنا ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ جس سپیڈ سے اور جس ڈائریکشن میں اور جس پلان کے ساتھ آپ چل رہے ہیں آپ 10 سال میں وہاں نہیں پہنچ سکتے جہاں آپ پہنچنا چاہتے ہیں، تو آپ کے پاس ابھی وقت ہے، ابھی اسے فکس کریں، ابھی پرائیورٹیز بدلیں، اپنے پلانز بدلیں۔ آپ نے ابھی تک 2 ٹاسک کر لیے، ڈس ایسوسیشن اور لمیٹڈ ایسوسیشن، اور تیسرا ٹاسک سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے، وہ ہے ایکسپینڈیڈ ایسوسیشن۔ اپنا زیادہ وقت اہم لوگوں کے ساتھ گزاریں، سوفسٹیکیٹڈ اور سکسیسفل لوگوں کے ساتھ، ایسے لوگوں کے ساتھ جنہیں پتا ہو کہ لائف میں ڈسپلن کی اہمیت کیا ہے، جنہیں پتا ہو کہ لائف میں کتابوں کی اہمیت کیا ہے، جنہوں نے لائف میں کچھ اچیو کیا ہو یا اچیو کرنا چاہتے ہوں۔ اگر آپ واقعی میں لائف میں سکسیسفل ہونا چاہتے ہیں تو ایسے لوگوں کے ساتھ رہیں جو آلریڈی سکسیسفل ہو چکے ہیں۔ اگر آپ ایسے لوگوں کے ساتھ بیٹھ سکیں اور ان سے بات کر سکیں تو ایسی اپرچونٹی کو کبھی ضائع مت ہونے دیں، اور اگر ایسا موقع نہیں ملتا تو آپ ایسے لوگوں کے سیمینارز اٹینڈ کریں، ان کی لکھی ہوئی بکس پڑھیں، ان کی ویڈیوز دیکھیں، ان کے پوڈ کاسٹ سنیں۔ اس سے بھی بہتر یہ ہے کہ اگر آپ کے سراؤنڈنگز میں کوئی انسان ہے جو سکسیسفل لائف گزار رہا ہے تو اس کے ساتھ وقت گزارنے کی کوشش کریں۔ ایسا انسان آپ کو کوئی ایسا آئیڈیا دے جائے گا جو آپ کی لائف کو بدل دے گا۔ ایسے آئیڈیا جو آپ کو کامیاب بنائیں گے وہ آپ کو کامیاب لوگوں سے ہی ملیں گے، ناکام لوگوں
لوگوں سے آئیڈیاز کبھی نہ لیں. جو خود لائف میں کبھی کامیاب نہیں ہو پائے وہ آپ کو صحیح آئیڈیا کیسے دے پائیں گے؟ اگر آپ سوچتے ہیں کہ جب آپ کے پاس زیادہ پیسے آ جائیں گے تو تب آپ پلان بنائیں گے، تو ایسا نہیں ہے. زیادہ پیسے آپ کے پاس تب آئیں گے جب آپ کوئی پلان بنائیں گے. ایسا نہیں ہے کہ امیر بننے کا پلان بنانے کے لیے آپ کو پہلے امیر بننا پڑے گا، بلکہ امیر بننے کے لیے آپ کو پہلے امیر بننے کا پلان بنانا پڑے گا. اور آپ کو اتنا اسمارٹ ہونا پڑے گا کہ آپ یہ ایکسیپٹ کر سکیں کہ جس پلان پر آپ ابھی تک کام کرتے آ رہے ہیں وہ ایک غلط پلان تھا، اور آپ کو کوئی ایسا انسان ڈھونڈنا ہوگا جو آپ کو بتائے کہ بہتر پلان کیا ہے. ایسے لوگوں کو ڈھونڈیں جو آپ کے بنائے گئے پلانز کے فلاز کو دور کر سکیں. اگر اپنے لیے ہیلتھ پلان بنانا چاہتے ہیں تو ایسے انسان سے ایڈوائس لیں جو ہیلتھی ہے. اپنے لیے لائف سٹائل پلان بنانا چاہتے ہیں تو ایسے انسان کو ڈھونڈیں جس کا لائف سٹائل یونیک ہے. اپنے لیے بزنس پلان بنانا چاہتے ہیں تو ایسے انسان کو ڈھونڈیں جو ایک کامیاب بزنس چلا رہا ہے. سکسیسفل ہونے کے لیے سکسیسفل لوگوں کو جاننا ضروری ہے.